बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। चलिए जी, आज आपके साथ अपनी नई रेसिपी शेयर करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें जी, आज हम झटपट तैयार Don't forget to like and subscribe my video. Share this video to your friends and family. मसाला है जो मैंने पहले से तैयार करके रखा हुआ है, और ये मैंने ब्राउन करके प्याज रखे हुए हैं, और ये मैंने रिंग प्याज काट लिए थे, और चिकन था। और ये क्योंकि सहरी में आपको पता है कि जैसे सबको ज़रूरत होती है झटपट कुछ ना कुछ तैयार करने की, तो इसके लिए मैंने पहले भी आपको बताया था कि मैंने अपना जो है ना ये ऑलराउंडर मसाला जो कि मुझे हर तरह से फ़ायदा देता है, तो ये मैंने तैयार करके रखा हुआ था। इससे मैं अपनी ये चिकन कढ़ाई तैयार करूँगी और झटपट तैयार करूँगी, और आपके सामने देखते जाएं। ये मैंने ऑयल डाला है, सरसों का ऑयल, और ये क्वांटिटी मैं इसमें कम रखती हूँ क्योंकि मेरे मसाले में भी डला हुआ होता है ऑयल। तो फिर मैं इसमें अपना चिकन फ्राई करूँगी, और चिकन जो है आपको पता है कि जब तक फ्राई ना हो अच्छी तरीके से इसकी स्मेल नहीं जाती। पहले तो धोने में आप इसको स्पेशल अच्छे तरीके से धोएं, और फिर इसके बाद आप इसको फ्राई में अच्छे तरीके से फ्राई करें, तो फिर चिकन की अपनी शान और मज़ेदार हांडी तैयार है। कि मैं एक बेसिक मसाला तो तैयार करके रखी, कलौंजी अजवाइन मैं थोड़ी थोड़ी डालती हूँ इसके जायके के लिए। तो ये मतलब कि मुख्तलिफ उसमें हांडी में इस्तेमाल होती है, लेकिन मैं जब कढ़ाई बनाती हूँ तो इसके लिए मैं ये थोड़ा सा हाफ़ टी स्पून अजवाइन और कलौंजी का ये मैं ज़रूर ऐड कर लेती हूँ। आप भी ऐड करके देखें, इससे आपके खाने की आपकी कढ़ाई की शान बढ़ जाएगी। तो ये मैं इसमें फ्राई करते हुए ये दोनों चीज़ें इसमें डाल लूँगी, तो इसको हल्का हल्का मैं अपना फ्राई करूँगी ताकि इसकी भी जो है ये हमारी चीज़ें फ्राई हो जाए और हमारा चिकन भी फ्राई हो। और जब ये हमारी चीज़ें फ्राई हो जाएंगी तो फिर हम इसमें ये मैंने एक चम्मच इसमें जो है ना भुना कुटा हुआ ज़ीरा था, वो भी मैंने इसमें इस टाइम में ऐड कर दिया था। मैं बेसिक जो है गरम मसाला पिसा हुआ वो एंड में डालती हूँ, बाकी चीज़ें तो मैं कि पहले से ही डाल लेती हूँ क्योंकि उसकी अपनी फिर जो है खुशबू हमारे खाने में ज़्यादा वो अच्छी लगती है, रच बस जाती है, और हमारे खाने में कच्चापन नहीं रहता, और हमारा खाना जो है जायकेदार और मज़ेदार बनता है। ये देखिए, हल्की हल्की सी आंच पे आप इसको फ्राई करें, क्योंकि तेज़ आंच पे अगर आप करेंगे तो आपका चिकन नीचे लग जाएगा। ये मैंने थोड़े से प्याज उसमें से जो मैंने ब्राउन करके रखे हुए थे, क्यों हमें अगर कढ़ाई बनानी हो तो हमें उसमें प्याज़ों की थोड़ी सी ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो मैंने जो ऑलराउंडर मसाला में डाले हुए प्याज वो अपनी हांडी के मुताबिक डाले हुए होते हैं, जो कि हर हमारी उसमें चल जाते हैं वो। लेकिन अगर हम ऐसी को कढ़ाई बनाएं तो उसके लिए थोड़े से मैं फ्राई करके प्याज भी रखे हुए होते हैं। अगर नहीं भी हैं तो आप थोड़े से प्याज इसमें एक्स्ट्रा ग्राइंड करके डाल दें, तो वो इसका ये है कि मसाला हमें क्योंकि मसाले वाला ये चाहिए होता है, तो इसके लिए हमें थोड़ा सा मसाला ज़्यादा बनाना होता है। तो ये देखिए, इतने से प्याज हमारी इस हांडी के चिकन कढ़ाई के लिए बहुत होंगे। तो ये आप इसमें अगर चाहें तो ग्राइंड करके डाल दें, लेकिन मैं ये था कि वो बिल्कुल नरम थे, तो मैंने ये किया कि उसको हल्का हल्का सा कूट लिया था। कूट के फिर मैंने अपनी इस कढ़ाई में डाला, और ये मेरा था ऑलराउंडर मसाला जो कि मैं अपना इस्तेमाल करती हूँ झटपट खाने बनाने के लिए। एक दिन मैं अपने 2 घंटे लगा लेती हूँ और अपना पूरा महीना मैं इजी अपनी हर हांडी तैयार कर लेती हूँ। और ये देखिए, ये मैंने इसमें अपना उसी तरीके से 2 छोटे चम्मच डाले थे। इतना सा मसाला हमारे इसके लिए बहुत होता है। और कढ़ाई की शान दही ये आप इसमें ज़रूर ऐड करें। इसमें जब आप ये डालेंगे, एक तो जो हमने प्याज ज़्यादा डाले हुए होते हैं तो उसकी मिठास हमारे खाने में नहीं होती। बेसिक इसकी दही डालने की ये भी एक वजह होती है। और दूसरा जो हमारा मसाला है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाता है और मज़े का हो जाता है, उसके थिकनेस अच्छी आती है दही से। तो ये इसमें डाल के आप थोड़ा सा फ्राई करें, और फिर इसमें आप थोड़ा पानी डाल के इसको ये है कि आपने चिकन को गलाना होता है, तो इसके लिए आप थोड़ा पानी डाल के इसको फिर थोड़ी देर दम पे रखेंगी ताकि हमारा चिकन गल जाए।
کیونکہ ہمیں مسالے بھوننے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ ہمارا مسالہ تیار ہوتا ہے بالکل اور بھنا ہوا ہوتا ہے، تو اس کے لیے ہمیں اتنا زیادہ اس کو وہ نہیں کہ بہت زیادہ ہم اس کو بھوننے، مسالہ چکن یہ وہ نہیں، آپ بس اس کو تھوڑا سا اس میں فرائی کریں، اور پھر اس میں یہ میں ہلکا سا اس میں لیموں بھی ڈال دیتی ہوں۔ اور بیسک میں آپ کو بتاؤں کہ اگر آپ کے پاس دہی نہ بھی ہو تو آپ یہ ہاف لیموں کی بجائے آپ اس میں ایک لیموں پورا ڈال سکتی ہیں، تو وہ بھی جو اس کے ذائقے میں جو ہماری دہی کا وہ آنا ہوتا ہے وہ صحیح ہو جاتا ہے ہمارا لیموں سے۔ تو یہ دیکھیں آپ اتنی ہلکی سی آنچ پہ پھر اس کو جو ہے اپنی کڑاہی کو، اپنے چکن کو گلنے کے لیے رکھ دیں۔ اور دوسری طرف میں نے جو ہے سبز مرچیں لی تھی، اس میں کٹ لگا کے اس میں ہلکا سا نمک میں نے بھر لیا تھا، اور دھنیا لیا تھا، یہ میرے رنگ پیاز تھے جو کہ میں اب جیسے میری یہ ہانڈی تیار ہوگی تو میں اوپر اس کے ڈالوں گی۔ یہ میں نے کوئلہ دہکنے کے لیے رکھ دیا تھا ایک چولہے پہ، اور دوسری طرف میری کڑاہی تیار ہو رہی تھی، اس میں ابھی پانی تھا، تو جب تک میرا یہ پانی تھوڑا خشک نہیں ہو جاتا تو جب تک میں اوپر اس کے یہ پیاز اور چیزیں نہیں ڈالوں گی، کیونکہ اگر میں ایسے ٹائم پہ اس میں ڈال دوں گی تو ہمارے وہ جو پیاز ہے وہ بالکل چرمر ہو جائیں گے، ڈھیلے ہو جائیں گے اور مزے کے نہیں لگیں گے، جیسے کچے پیاز کا، رنگ پیاز کا ذائقہ آنا ہوتا ہے تو وہ ذائقہ اس کا ختم ہو جائے گا۔ تو اس کے لیے آپ کو چاہیے یہ کہ آپ پہلے اپنی کڑاہی کے اس مسالے کو اچھی طرح سے پکا کے، اتنے میں ہمارا چکن بھی گل جائے گا اور ہمارا جو مسالہ ہے وہ بھی ہمارا خشک ہو جائے گا۔ تو میں نے یہ کیا تھا کہ جدھر میرا کوئلہ دہک رہا تھا اس کے اوپر ہی میں نے یہ رکھ دیا تھا کہ اس کا جو دھواں ہے وہ آہستہ آہستہ میری ہانڈی میں بھی شامل ہوتا رہے، اور ساتھ ساتھ وہ دہک بھی جائے، کیونکہ جب میں نے اس کو دھوئیں کا دم لگانا ہے تو پھر یہ جو ہے اچھی طرح سے دہکا ہوا ہو۔ یہ میرے رنگ پیاز تیار تھے، اور اب ادھر میری جو کڑاہی تھی وہ بھی تیار تھی دم پہ لگنے کے لیے۔ یہ دیکھیں اس کا میں نے پانی خشک کر دیا تھا، اور پھر اب میں اس پہ اپنے رنگ پیاز ڈالوں گی اور باقی چیزیں یہ گارنش کے لیے۔ یہ دیکھیں اس کو آپ اس کے اوپر اچھی طرح سے پھیلا دیں۔ جتنا پیاز اگر آپ زیادہ پسند کریں تو تھوڑا سا پیاز آپ اس میں زیادہ ڈال سکتے ہیں، کم ڈال سکتے ہیں، لیکن یہ میں نے جو مرچیں تھی کٹ لگا کے جو ہلکا سا میں نے نمک اس میں بھر لیا تھا۔ اس میں اب اگر آپ چاہیں تو اچار کا مسالہ یا چاٹ مسالہ بھی بھر کے، کیونکہ یہ مرچیں جب ہم اس کے ساتھ اپنے چکن کڑھائی کے ساتھ کھاتے ہیں تو یہ بہت مزہ دیتی ہیں، کیونکہ اکثر لوگ جو ہے پسند کرتے ہیں مرچ ساتھ کھانا، ایسے ہی ہماری فیملی بھی پسند کرتی ہے ساتھ میں مرچیں اس کے ہم توڑ کے کھاتے ہیں، اور اوپر سے آپ اپنا یہ دہی ڈال دیں اس کے اوپر، کیونکہ اگر آپ اس کے اوپر زیادہ دہی ڈالیں گے تو وہ آپ کا جو یہ چکن کڑھائی کا جو ذائقہ ہے وہ ذرا کھٹاس پہ زیادہ آ جائے، کیونکہ ہم نے پہلے بھی اس میں دہی ڈالی تھی، تھوڑا سا لیموں ڈالا تھا، تو اگر آپ اوپر دہی زیادہ ڈالنا چاہیں تو پھر آپ اس کے اندر تھوڑی دہی کم ڈالیں اور لیموں نہ ڈالیں، تو یہ تھوڑی سی دہی آپ اس میں زیادہ ایڈ کر کے اپنا یہ کڑاہی کا دم دے سکتی ہیں۔ یہ دیکھیں میرا ادھر کوئلہ بھی میرا تیار ہو گیا تھا، دہک گیا تھا، اور پھر میں نے ایک پرانی میری روٹی کا ٹکڑا پڑا تھا تو وہ میں نے اس میں سے لیا۔ اگر آپ کے پاس فائل ہے یا کوئی سٹیل کی چھوٹی سی کٹوری ہے یا کوئی ایسی چیز جو کہ جلے نہ ہمارے کوئلے سے، تو آپ اس میں رکھ کے اس کو دم دے سکتی ہیں۔ اوپر سے میں نے اس کے ہلکا سا آئل ڈالا، اور یہ جناب میں نے کر دیا جلدی سے ڈھکن کو بند، تاکہ میرا دھواں جو ہے میری کڑاہی کے اندر رہ جائے اور اس سے میری کڑاہی کا ذائقہ بہت مزے کا ہو۔ یہ آپ تقریباً اس کو 5-10 منٹ آپ نے بند رکھنا ہے، 5 منٹ تو موسٹلی آپ اس کو بند رکھیں تاکہ دھواں اچھے طریقے سے ہماری کڑاہی میں، ہمارے سالن میں، ہمارے چکن میں رچ بس جائے۔ پھر آپ اپنا کوئلہ نکالیں اور اپنے اس کڑاہی کو سرو کریں، چاہے آپ اپنی کڑاہی میں کریں یا اس کو اگر آپ نے کسی اور برتن میں سرو کرنا ہے تو آپ اس کو پہلے اس میں نکال لیں، اس کے بعد آپ کوئلے کا دم اس میں دیں۔ کیوں؟ اگر ہم کوئلے کے دم کے بعد اس کو اپنا نکالیں گے کسی برتن میں تو پھر جو اس کی خوبصورتی اوپر ہوتی ہے وہ اس کی ختم ہو جاتی ہے، وہ مزہ نہیں رہتا۔ تو دم سے پہلے آپ نے اس کو اپنے اس برتن میں نکالنا ہے۔ اگر آپ کسی کانچ کے ڈھکن والے اس میں ہانڈی میں نکال کے دم دینا چاہیں تو آپ اس کو دیں، کھائیں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔